بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله لا يقبض العلم ينتزعه انتزاعا ولكن يقبض العلم بقبض العلماء أو كما قال صلى الله عليه وسلم بات لمبی نہیں ہونی ہے جمعہ کا وقت ہے میں مختصرا چند باتیں کہنا چاہوں گا سب سے پہلے تو دعا ہے کہ اللہ رب العزت حضرت قاری صاحب علیہ الرحمہ کو درجات عالیہ نصیب فرمائے اور ہمیں ان کی خوبیوں کو اپنا کر کے آگے بڑھنے کی توفیق عطا فرمائے اس مجمع میں بڑی تعداد میں وہ لوگ ہیں جنہوں نے حضرت قاری صاحب علیہ الرحمہ سے استفادہ کیا ہے پڑھا ہے ان کے سامنے زانو تلمذ طے کیا ہے میں بھی ان میں شامل ہوں میں یہ چاہوں گا قاری صاحب کی زندگی کے کچھ نقوش آپ کے سامنے پیش کروں تاکہ آپ ان کو مشعل راہ بنا کر کے آگے بڑھ سکیں چار باتیں میرے ذہن میں ہیں میں ایک ایک کر کے مختصر طور پر پیش کروں گا سب سے پہلی بات جو ہر عالم کو اپنانی چاہیے قاری صاحب کے اندر وقار بھی تھا اور سادگی بھی تھی ان دونوں چیزوں کو جمع ہونا بڑا مشکل ہوتا ہے آدمی کے اندر وقار ہوتا ہے تو وہ سادگی کو چھوڑ بیٹھتا ہے اور اگر سادگی آتی ہے تو اتنا نیچے آ جاتا ہے کہ وقار ضرور ہو جاتا ہے مگر قاری صاحب کے اندر یہ دونوں چیزیں جمع تھیں جس کو اپنانے کے لیے ہمیں اپنے جذبات کا گلا گھونٹنا پڑے گا بہت سی جائز چیزوں کو چھوڑنا پڑے گا بہت سے موقعوں پر اپنے دل کو محسوس کر کے جذبات کو دبانا پڑے گا ہم اگر آگے بڑھنا چاہتے ہیں تو ہمیں قاری صاحب کی اس خوبی کو اپنا کر کے اپنے اندر وقار اور سادگی کو پیدا کرنا ہے قاری صاحب علیہ الرحمہ کی دوسری خوبی میں نے جو محسوس کی وہ یہ تھی کہ آپ کے اندر احساس ذمہ داری بہت تھا جو ذمہ داری لے لی آخری حد تک اس کو نبھانے کی بھرپور کوشش فرما دے چاہے وہ ذمہ داریاں دارالعلوم سے متعلق ہوں چاہے وہ ذمہ داریاں جمعیت العلماء سے متعلق ہوں انہوں نے اپنی ذمہ داریوں کو ادا کرنے میں کبھی کسی سے کوئی سمجھوتا نہیں کیا تیسری خوبی قاری صاحب علیہ الرحمہ کی علماء کی مجلس ہے ابھی کچھ حضرات قاری صاحب کے درس کا تذکرہ کر رہے تھے میں نے قاری صاحب کے پاس میں نے بھی پڑھا ہے اور میں نے قاری صاحب سے جو کتاب سب سے ادب پڑھی ہے وہ بیضاوی شریف ہے قاری صاحب کی خوبی یہ تھی کہ کوئی بھی سبق بغیر مطالعے کے نہیں پڑھاتے اور اسی کی برکت تھی کہ ان کا سبق نہایت جامع ہوتا تھا تشفی بخش ہوتا تھا یہ ہم سب کے لیے مشعل راہ ہے یہ چیزیں اور آخری بات علماء کی اس مجلس میں یہ کہنا ضروری سمجھتا ہوں کہ قاری صاحب کی بہت سی خوبیوں میں سے ایک خوبی یہ تھی کہ انہوں نے زندگی کے آخری سانس تک صلہ رحمی کو انجام دیا جمعیت العلماء کے اس اختلاف کے باوجود صلہ رحمی کو کبھی انہوں نے بلایا نہیں ہے میں جمعیت کے دوسرے دھڑے سے متعلق قاری صاحب دوسرے دھڑے سے متعلق مجھے یہ سوچ کے جب میں سوچتا ہوں میری آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں کہ پچھلے سال مجھے کرونا ہوا اور میں گھر میں تھا مراد آباد قاری صاحب مراد آباد تشریف لے گئے ڈاکٹر نے کسی کے آنے پر بھی روک لگائی تھی میرے باہر نکلنے پر کو بھی منع کیا تھا مگر قاری صاحب حضرت مفتی سلمان صاحب کے ہاں تھے انہیں پتہ چلا کہ میں بیمار ہوں آئے کمرے میں نہیں آ سکے باہر آ کے بیٹھے اور بیٹھے رہے ایک گھنٹہ بیٹھے رہے اور بیٹھ کر کے میرے بچوں کو تسلی دیتے رہے دعائیہ کلمات کہتے رہے اور پھر وہیں سے اٹھ کر کے آ گئے یہ صلہ رحمی کی وہ مثال ہے جو آب زر سے لکھنے کے قابل ہے قاری صاحب کا تعلق ان کی بہنوں سے کیسا قاری صاحب کا تعلق ان کے بھائیوں سے کیسا قاری صاحب کا تعلق دیگر اعزاء و اقارب سے کیسا تھا وہ ہم سب کے لیے مشعل راہ ہے صلہ رحمی آخر تک انہوں نے انجام دی اور میں یہ بات کہہ کر کے اپنی بات کو ختم کرتا ہوں کہ ہمیں سیکھنا چاہیے قاری صاحب سے کہ انہوں نے خلوص و للہیت کے دامن کو کبھی نہیں چھوا
जिस काम को किया मुखलिसाना तौर पर किया, आखिरत के सवाल और जवाब को सामने रख के किया, अल्लाह रब्बुल इज्जत उनके हर अमल के बदले में उन्हें वो दे जिसका हम आज तसव्वुर भी नहीं कर सकते। हमारी दुआ है कि हर तरह से उनको वहां की राहतें मिले और अल्लाह रब्बुल इज्जत उनके पसमानदगान खासतौर पर दोनों साहबजादगान को तरक्कियात से, कामयाबियों से और हर तरह की फलाह से खूब खूब नवाजे। वा आखिरु दुआना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।